बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान तलहा अदनान हाज़िर खिदमत, इस उम्मीद के साथ कि आप जहाँ भी होंगे खुश होंगे और अल्लाह की पनाह में होंगे। नाज़रीन, आज मोहब्बत की एक दिलचस्प सी कहानी मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ। हमारी जो भाभी और मोहम्मद सरवर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनकी जो मोहब्बत की जो दास्तान है वो एक समझें रास्ते से शुरू हुई, सफ़र से शुरू हुई और सफ़र से ही ये दोनों हम सफ़र बन गए। हमारी जो भाभी हैं, इनके जो वालिद साहब थे वो थोड़े बीमार थे, तो उस वजह से ये अपने चाचू के पास रहती थी। जब ये बड़ी हुई, जवान हुई, तो इनके चाचू ने ही इन पर बुरी नज़र डालना शुरू किया। तो इनकी सहेली ने इनको मशवरा दिया कि आप लाहौर चले जाओ, क्योंकि ये आज़ाद कश्मीर की हैं, तो आप लाहौर चली जाओ और वहाँ दारुल अमान में जाके पनाह ले लो, तो शायद आपकी जो आगे आने वाली ज़िंदगी है वो कुछ बन भी जाए, कुछ आसान भी हो जाए। जब ये लाहौर आती हैं, लाहौर आकर 32 चौक पर उतरती हैं, तो कुछ नौजवान इसको इनको देखकर छेड़ना शुरू कर देते हैं। तब वहीं पर मौजूद मोहम्मद सरवर, जो कि पीसीओ की दुकान पे काम करते हैं, वो देखते हैं तो उनको अपने पास बुला लेते हैं। और फिर इस तरह इनकी मोहब्बत की कहानी शुरू हो जाती है। तो जानते हैं बाकी इन्हीं से कि आगे क्या हुआ था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, आप 32 चौक पर बैठे थे, आपने इनको देखा, उसके बाद फिर देख के आपके दिल में क्या हुआ, क्या ख्यालात अपने जहन में आए, वो सारे बता दें आज। ये सर, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि सबसे पहले ये जब उतरी हैं वहाँ पे, अक्सर लड़के जो होते हैं मतलब कि अकेली लड़की को देख के तंग करना शुरू कर देते हैं। और मैं अक्सर वहाँ पे जब भी कोई भी ऐसे किसी के साथ भी ऐसे चांस होता था ना, मेरी कोशिश होती थी कि उनको अपना दूँ। ठीक है, अल्लाह का खौफ होना चाहिए इंसान के अंदर। जी। ठीक है, तो मैंने खुदा खौफी की, मैंने इनको अपने पास बुलाया हाँ और जी। इनसे पूछा। मैंने कहा क्या मसला है आपको, कोई लेने आ रहा है, कोई रिश्तेदार वगैरह कोई लेने वगैरह तो नहीं आ रहा आपको। हाँ जी। इसने मेरे फिर मेरे को बताया मुझे इसने कि जी मेरी मैं घर से भाग के आई हूँ, हम्म। आज़ाद कश्मीर से आई हूँ, तो मुझे यहाँ पे दारुल मान का पता नहीं है। अच्छा। मैं फ़र्स्ट टाइम आई हूँ लाहौर, तो मुझे प्लीज़ अगर आपको दारुल मान का पता है तो मुझे प्लीज़ बता दें, अच्छा। तो या मुझे आप वहाँ पे छोड़ दें। अच्छा। ठीक है। इन्होंने फौरन ही आपको बता दी थी अपनी कहानी? हाँ जी, ज़रा जिधर जब मेरे पास आके बैठी हैं ना वहाँ पे, मतलब हाँ कि जी। इनको मैंने पानी वगैरह पिलाया, उसके बाद मैंने ये पूछा, हाँ तो जी। इन्होंने मुझे बताया सारी बात अपनी। अच्छा। क्योंकि उधर ज़्यादा देर हम खुद भी नहीं लेडीज़ को बिठा सकते, हाँ जी। क्योंकि अक्सर पुलिस वाले आ जाते हैं, वो भी तंग करते हैं कि भाई जी। आप ये क्यों बिठाई हुई हैं 2 घंटे से या तीन अच्छा। घंटे से। अच्छा, फिर ये आपकी दुकान पे आई? हाँ जी, दुकान पे आई हैं, तो इनसे मैंने पूछा सारी बात, तो इन्होंने मुझे बताई है हम्म। कि मैं ऐसे ऐसे ज़्यादा कश्मीर से आई हूँ, मेरे चाचू को ये जुल्म मेरे पे करते थे, ये सारा मसला था। हम्म। तो मेरे घर वाले भी ऐसे ही मसला, मतलब कि सारे काम भी करवाते थे, लेकिन फिर भी मेरी मुझे कोई इज्जत नहीं देते थे। अच्छा। तो मैंने इसलिए ये कदम उठाया। मतलब अगर कहें नौकरानी बना के रखो तो गलत नहीं होगा? जी जी, जी। मतलब कि नुकरानियों वाला इस बर्ताव करते थे वो सलूक इनके करते साथ। थे। हाँ हाँ जी। जी। ठीक है, तो उसके बाद इसने मतलब कि अपने घर से मतलब कि ये भाग के आ गई। तो हाँ जी। जब इधर मैंने मेरे पास आई हैं, फिर मैंने इनसे पूछ सारी बात वगैरह पूछ ली है। ठीक है, मेरे जो तायाबू का बेटा था, जी। उसकी मतलब कि उधर फैमिली रहती थी। हाँ तो जी। मैंने इनसे पूछा, मैंने कहा अगर आप ना माइंड करें तो मैं आपको उधर मतलब कि छोड़ देता हूँ 1-2 दिन के लिए, जी। आप रिलैक्स हो जाएं, तो फिर मैं आपको दारुल मान भी छोड़ दूँगा। अच्छा। ठीक है, तो इसको फिर मैंने अपनी कहानी बताई थोड़ी सी। हम्म। मैंने कहा हमारे भी ऐसे हालात हैं, जी। मेरे शुरू से मतलब कि जो मेरे वाल साहब हैं, उसने मतलब कि आगे 7 शादियाँ भी की हुई हैं। और जब हम छोटे थे तो हमारी वालदा को उसने डिवोर्स दे दिया था कि ये बच्चे ही मजदूर पैदा कर रही हैं। हम्म। तो इसलिए फिर मैंने इसको सारी अपनी कहानी बताई है। अच्छा। ठीक है। तो फिर ये रजामंद होगी। अच्छा मेरी बहन, आप बताएं, आप जब लाहौर ज़ाहिर आई थी तो ज़ाहिर है घर से आप ज़ाहिर है भाग के आई थी, उनको पता नहीं था। तो ज़ाहिर है खातून ज़ाहिर है डरी हुई होती है कि अब मैं एक नए शहर में आ गई हूँ। आपकी मुलाकात इनसे हुई, मोहम्मद सरवर से, और आपने इनको फ़ौरन ही सारी बात बता दी। आपको इतना एतबार आ गया था इतने फ़ौरन इन पे? भैया एतबार का देखा ना, क्योंकि ये शहर में काम करते थे, चौक था उधर। तो मैंने इनको इसलिए बताया कि क्योंकि मुझे पता था कि यहाँ के रहायशी हैं, यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो ज़ाहिर इनको हर चीज़ का पता होगा। हाँ जी। तो मैंने इनसे ये कहा था कि अगर आपको पता है तो मुझे वहाँ पे पहुँचा दें, क्योंकि मैंने वहाँ से सुना था कि ना दारुल हमान में जो है ना तहफ़्फ़ुज़ मिलता है औरतें। तो इस वजह से मैंने इनसे पूछा, मैंने कहा अगर आपको पता है उस जगह का तो मुझे प्लीज़ वहाँ पे ना भेज दें। जी। क्योंकि ये दुकान का काम कर रहे हैं, आपको पता है जब इंसान किसी जगह पे काम किसी जगह का रहायशी, तो उसको हर चीज़ के बारे में पता होता है। हाँ जी। तो इस वजह से मैंने इनको बता दिया, मैंने कहा ऐसी ऐसी बात है, इस तरह से मैं इस मकसद के लिए आई हूं, तो अगर आपको पता है मुझे वहाँ पे भेज दें। हाँ जी। अच्छा, फिर उसके बाद जब इन्होंने आपको इनकार किया कि दारुल अमान में भी आप महफूज नहीं होंगी, तो फिर जब इन्होंने ऑफ़र की कि आप मेरे चाचू के घर रह लें, तो फिर आप रजामंद हो गई थी आसानी से, या आपको कुछ कायल करना पड़ा था? नहीं सर, ये है कि इसको मैंने ना मतलब कि एतबार दिया, मतलब कि मैंने कहा आपको किसी किस्म की परेशानी नहीं है।
ٹھیک ہے، میں آپ کو کسی اکیلے کمرے میں نہیں لے کے جا رہا ہوں، آپ کو فیملی کے ساتھ رکھوں گا، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، میں ادھر آپ کے پاس بھی نہیں رہوں گا، میں تو اچھا ظاہر میں اپنی ادھر ڈیوٹی کرتا ہوں، 24 گھنٹے میں PCO کے اوپر بیٹھتا تھا، ہاں جی ٹھیک ہے، میں کہا یہ ہے کہ میں اپنے بھائی کو بلا لیتا ہوں بڑے کو، جی ٹھیک ہے، وہ آپ کو ادھر سے رکشہ کروا کے تو گھر لے جائے گا، میں اچھا خود بھی آپ کے ساتھ نہیں جاؤں گا۔ اچھا اچھا آپ نے پہلے پناہ دینے کا سوچا، پھر اس سے شادی کا کیسے آپ کے ذہن میں آیا، یا انہوں نے آپ کو کہا، یا آپ کو کسی اپنے رشتہ دار نے کہا کہ یہ بھی ظاہر ہے بھاگ کے آئی ہیں اور ان کا بھی کوئی نہیں ہے اور آپ کا بھی کوئی نہیں ہے تو آپ دونوں شادی کر لیں؟ نہیں سر، میرے یہ خود کے ذہن میں آیا تھا، میں نے سوچا کہ یہ بھی چاری بہت مشکلوں سے گزری ہے، جی تو ہمارے اوپر بھی حالات بہت مشکل رہے ہیں کہ یہاں تک کہ ہم سڑکوں پہ بھی سوتے رہے ہیں، پارکوں میں بھی سوتے رہے ہیں، ہاں جی ٹھیک ہے، تو میں نے سوچا کہ میں ان سے اگر پوچھ لیتا ہوں تو کوئی حرج تو نہیں ہے نا، ہاں جی اگر یہ نہ مانیں گی تو میں ان کو جہاں پہ یہ کہیں گی وہاں پہ اچھا چھوڑ آپ کے دیں گے۔ دل میں یہ بات نہیں آئی کہ کیونکہ آپ نے پناہ دیا ہوا تھا تو پھر اس کے بعد آپ شادی کا بھی کہہ رہے تھے، تو آپ کے دل میں نہیں ہے وہ یہ نہ سوچیں کہ اب پناہ دے کے یہ پتہ نہیں کیا کہہ رہا ہے؟ نہیں سر، میں نے وہ بات ٹھیک ہے سوچی ہوئی تھی ضرور، ہاں لیکن میں نے یہ سوچا کہ یہ اگر ادھر بھی چلے جائیں گی تو ادھر بھی محفوظ نہیں رہیں گی، جی جی تو میں نے تو اللہ کو صرف راضی کرنے کے لیے میں نے کہا چلو یار اللہ بھی راضی ہو جائے گا اور انسان بھی راضی ہو جائے گا۔ اچھا اچھا آپ رضامند ہو گئی تھی آسانی سے، یا کس طرح انہوں نے آپ کو قائل کس طرح کیا تھا؟ بھیا بہت مشکل تھا میرے لیے، کیونکہ مجھے اپنے جو رشتوں نے ہے نا وہ بہت سے دھوکے جو تھے، میرے لیے ٹرسٹ کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا، لیکن جو جب ان کے نا کزن آئے میرے پاس، ان کی بھابھی آئی ہیں، کزن کی وائف جو تھی وہ آئی ہیں، تو ان کی بھی میں نے کہانی سنی، تو پھر میں نے اپنے ذہن پہ بہت زیادہ زور ڈالا کہ جب میں دارالمعلوم میں بھی تحفظ میں نہیں رہ سکتی، جس تحفظ کو لینے کے لیے میں وہاں سے گھر سے قدم نکلا، وہ تحفظ مجھے وہاں پہ بھی نہیں مل رہا، تو ایک شخص اگر مجھے تحفظ دے رہا ہے، اپنی عزت بنا رہا ہے، تو وہ ظاہر ہے وہ غلط نہیں ہے۔ پھر بہت زیادہ سوچنے کے بعد میں نے کہا نہیں، اگر یہ انسان مجھے تحفظ دے رہا ہے نا تو مجھے عزت سے بیٹھ اس کی بیوی بن جانا چاہیے، کیونکہ آگے بھی اگر میں جاؤں گی تو شاید میرے لیے اور مشکل، یا پھر شاید میرے ساتھ اس سے بھی زیادہ برا ہو جو ہو سکتا ہے۔ اچھا تو پھر میں نے سوچا کہ اگر مجھے یہ پرپوز کر رہے ہیں تو ان کی بھی کہانی ایک ہے، یہ بھی ایسے ہی پلے بڑے ہیں، میری بھی ہے، میں بھی ایسے ماں باپ کے بغیر پلی بڑی ہوں، اور دوسرا اتنی ٹینشن سے گزری ہوں، تو میں نے کہا کیوں نہ ہم دونوں ایک ہو جائیں اور ہم ایک اپنی زندگی اچھی گزاریں۔ جی اچھا گھر چھوڑ آنے کی اصل وجہ یہ تھی کہ آپ کے رشتہ دار، آپ کے چاچو آپ سے اچھا برتاؤ نہیں کرتے تھے، اچھا سلوک نہیں کرتے تھے، تو کس طرح انہوں نے آپ کو رکھا ہوا تھا، کیسا سلوک تھا ان کا، کیسا رویہ تھا؟ بھیا رویہ کہ یہ بس نوکرانی والا تھا، یہ کام وغیرہ سب کرتے تھے، مجھے کام کی کوئی ٹینشن نہیں تھی، جی کیونکہ کام تو انسان ہر عورت کرتی ہے، ہر بیٹی کرتی ہے، ہر جی بہو کرتی ہے، کام کی نہیں ٹینشن تھی، بس یہ تھا کہ وہ ٹارچر بہت زیادہ کرتے تھے، بس جیسے کہ ایک انسان ہوتا ہے جب کسی جانور کو کسی جگہ پہ رکھو نا قید میں، تو وہ بھی قید سے تنگ آ جاتا ہے، جی تو وہ مجھے کسی سے بات تک نہیں کرنے دیتے، کوئی لڑکی بھی، کوئی چھوٹا سا بچہ بھی ہوتا تھا نا، اس سے بھی مجھے بات کرنے کی اجازت نہیں، حالانکہ میں الحمدللہ بچوں کو نا سپارہ پڑھاتی تھی، ماشاء اللہ تو کافی زیادہ بچے آتے تھے میرے پاس پڑھنے کے لیے، تو کوئی ان سے بات کرے تھے تو مجھے وہ کہتے تھے کہ آپ اس سے غلط بات کر رہی ہو، آپ کا اس کے ساتھ کوئی غلط کر رہی ہو، کوئی لڑکی سے بھی بات کرتی تھی کہتے تھے کہ نہیں آپ نے اس کے پاس نہیں بیٹھنا، تو اچھا آپ خود سوچیں، ایک جو ہے نا آزادی کی زندگی نہیں تھی، کام کرنا کوئی میرے لیے مشکل نہیں تھا، ہاں جی لیکن یہ تھا کہ ٹارچر بہت زیادہ کرتے تھے مجھے۔ اچھا ابھی آپ کو 12-13 سال ہو گئے ہیں، آپ یہاں آئی ہیں، لاہور میں رہتی ہیں، ظاہر ہے آزاد کشمیر کی پہاڑیاں وادیاں آپ کو یاد تو آتی ہوں گی، رشتہ داروں کی یاد آتی ہے آپ کو؟ آتی تو ہے بھیا، مجھے کسی اور کی زیادہ یاد نہیں آتی، لیکن مجھے سب سے زیادہ اپنی امی کی یاد آتی ہے، ان کی اس لیے آتی ہے کہ ابو جو ہیں وہ بھی ذہنی توازن نہیں ہے ان کا، انہوں نے تو کبھی اولاد جیسے ان کے والد صاحب نے نہیں سمجھا، ویسے انہوں نے ہمیں اپنی اولاد سمجھا ہی نہیں، جی تو امی بھائی تھے دو، تو ایک کی شادی ہوئی تھی، وہ بھی اپنی سگی خالہ کی بیٹی تھی، تو آگے سے جو بھابھی تھی نا جی وہ بھی یقین کریں کچھ اس طرح کی نکلی ہے، پہلے بہت زیادہ وہ اچھی تھی، تو ہم نے اس کا رشتہ مانگ لیا، بھائی سے شادی کروا دی، تو وہ شادی کے بعد کچھ اس نے ایسا رنگ نکلا کہ ہم حیران ہو گئے، وہ جو میرا چھوٹا بھائی تھا نا مجھ سے تو بڑے تھے دونوں، تو اس نے کچھ ایسی ایسی باتیں مارا ہم دونوں کی وجہ سے کی کہ پورے خاندان میں نا اس نے ہمیں بدنام کر کے رکھ دیا، اچھا وہ کہتے تھے کہ یہ دونوں بہن بھائی غلط ہیں، اوہ یقین کریں اس وقت جب کوئی بھی حالانکہ میرے رشتے بھی آتے تھے، تو رشتہ لانے سے بعد جو رشتہ لینے آتے تھے نا وہ ہمارے گھر آنے سے پہلے بھابھی ان کے ایسے کان بھرتی تھی وہ رشتے بھی نہیں آتے تھے،
تو پھر آپ دیکھیں کہ بہت زیادہ دکھ ہوتا. اس وقت میں سوچتی تھی کہ اگر میرے باپ کا سایہ سر پہ تو کسی کی ہمت ہی نہیں تھی, نہ مجھے چچا کے گھر رہنا پڑتا, نہ مجھے ایسی تکلیف کی زندگی تھا. صرف مجھے امی کی آتی ہے, اب بھی آتی ہے, کیونکہ ان کا کوئی سہارا نہیں ہے. کیا پتہ بھائی, اب مجھے یہ بھی نہیں پتا کہ دوسرے بھائی کی شادی ہوگی, اگر ہو بھی گئی ہوگی تو وہ بھی ویسا ہی نکلا ہوگا جیسا ایک نکلا ہے. اچھا, آپ نے بتایا والدہ کی آپ کو یاد آتی ہے, تو کبھی آپ نے رابطہ کرنے کی بھی کوشش کی, والدہ کے ساتھ بات کرنے کی کوشش کی ہو؟ بھیا میرے پاس ان کا نمبر کسی کا نہیں ہے, سیدھی بات ہے, میرے پاس موبائل تھا نہیں, تو میرے پاس کسی کا ایڈریس کا پتہ ہو تو کبھی آپ نے خط لکھنے کی کوشش کی ہو کہ والدہ کے ساتھ کسی طریقے رابطہ ہو, والدہ کو میں بتاؤں کہ میں خیریت سے ہوں اور والدہ کی خیریت بھی میں پوچھ لوں؟ نہیں بھیا, میں نے کوشش تو نہیں کی, لیکن یہ کہ میں ڈرتی تھیں کہ چاچو وغیرہ کو پتہ چل؟ ہاں جی, بس یہی وجہ تھی کہ میں بہت زیادہ ڈرتی تھی. ہاں جی. زیادہ اور ڈرنا یہ تھا کہ جب وہ ٹارچر کرتے تھے نا, اس وجہ سے مجھے بہت زیادہ ڈر لگتا. تو میں یہ کرتی تھی, جب میرے بچے ہوئے میں یہ سوچتی تھی کہ کوئی اللہ نہ کرے کوئی میرے بچوں کو نہ نقصان پہنچا دے, اس وجہ سے میں نے کبھی کوئی کوشش بھی نہیں کی. اچھا, ابھی اگر آپ کی والدہ یا آپ کے رشتہ دار, دائرے چاچو وغیرہ, کیا پتہ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں, تو ان کو اگر آپ والدہ کو کچھ کہنا چاہیں یا ان رشتہ داروں کے لیے کوئی پیغام دینا چاہیں؟ سر والدہ کے لیے یہی کہنا چاہتی ہوں, اگر وہ میرے پاس آنا چاہتے ہیں, میں اب بھی ان سے پیار کرتی ہوں, بہت زیادہ کرتی ہوں, اور وہ میرے پاس آنا چاہتے ہیں, سو موسٹ ویلکم. میں ان کی خدمت کرنا چاہتی اپنی والدہ کی, خاص کر کے ابو کا تو ابو بھی آ جائیں, لیکن وہ یہ ہے کہ ان کو جب انہوں نے شروع سے نہیں سمجھا تو اب کیا وہ سمجھیں گے. امی ہیں, اگر وہ آنا چاہتی ہیں تو بسم اللہ. اور رشتہ داروں سے یہی کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز اگر آپ ان کو کسی بیٹی کو اپنے گھر رکھتے ہیں, اس کو بیٹی جیسا سامان دیں, اس کو اتنا مجبور نہ کریں کہ وہ آپ لوگوں کی عزت رولانے پہ یا ایسا قدم اٹھانے پہ. کئی لوگ کرتے ہیں کہ لو جی اس نے ایک عزت گھر سے قدم نکالا, ماں باپ کی عزت رول دی, یہ کر دیا وہ کر دیا, لیکن اس میں بھی لڑکی کا قصور نہیں ہوتا, ان کے پیرنٹس کا قصور ہوتا ہے. اچھا سرور صاحب, اگر ان کے رشتہ دار یعنی کہ والدہ رابطہ کرتی ہیں اور یہاں وہ کہتی ہیں کہ میں اپنی بیٹی کے پاس رہنا چاہتی ہوں, تو آپ اجازت دیں گے, یا یہ وہ کہیں کہ کچھ عرصہ کے لیے آپ ہمیں اپنی بیٹی دے دیں وہاں, تو کیا آپ کیا کریں گے؟ آپ ان کو یہاں رہنے دیں گے یا ان کو کچھ عرصہ کے لیے اپنی والدہ کے پاس بھیجیں گے؟ نہیں سر, اگر وہ اچھے طریقے سے آئیں گے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, یہاں پہ رہیں. میں وہ ہماری بھی والدہ ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. جی ہم ان کو کوئی اس مطلب کوئی ایسا کوئی بھی نقصان نہ ہم پہنچانا چاہتے ہیں, نہ انشاءاللہ پہنچائیں گے, جی تو ان کی خدمت کریں گے انشاءاللہ. ہاں جی. اچھا, اگر آپ کہتے ہیں کہ مطلب وہ فل تسلی کرائیں, اگر لے کے جانا چاہے فل تسلی کرائیں, تو پھر آپ ان کو جانے کی اجازت بھی دے دیں گے؟ جی جی, میں ظاہر سی بات ہے, مجھے کوئی تحفظ ملے گا تو میں ظاہر ان کو جانے کی اجازت دوں گا. ہاں جی. اگر مجھے وہ کوئی تحفظ نہیں دیں گے تو میں کیسے جانے کی اجازت دے دوں؟ میں نے ابھی جانے کی بات کی, آپ کی آنکھوں میں ہلکے ہلکے آنسو بھی آ گئے, ابھی ڈر گیا. بس سر, بچوں کا ظاہر پیار ہوتا ہے انسان کا, ہر کسی کا مطلب ہوتا ہے. یہ تو نہیں کہ مجھے ظاہر ہے, مجھے یہ بچے جو ہیں میرے لیے سب کچھ ہیں, ٹھیک ہے. اگر مجھ سے بچے میرے کوئی جدا کرے گا تو مجھ سے یہ برداشت نہیں ہوگا. اچھا, مطلب اگر وہ ان کی والدہ اگر یہاں پر آئیں تو آپ ان کو خوشی خوشی ایکسیپٹ کریں گے؟ جی جی, یہ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ آئیں, وہ ہماری بھی والدہ ہیں, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے. لیکن جیسے ہم نے بھی حالات دیکھے ہیں ماں باپ کے بغیر, جی ٹھیک ہے, اور یہ ہم اپنے بچوں کو نہیں دہانا چاہتے, اور بچوں کے مستقبل کے بارے میں بھی انشاءاللہ اچھا سوچیں گے, کیونکہ ہمارا ظاہر سی بات ہے مشکل تو حالات ہیں, بہت زیادہ مشکل ہیں. کیونکہ مکان کا رینٹ دینا, بتی کا بل دینا, بچوں کی فیسیں وغیرہ, یہ وہ کتابیں وغیرہ, ہر چیز کا بہت مسئلہ ہو. تو اوپر سے مہنگائی بہت زیادہ ہے, کاروبار اتنا زیادہ نہیں ہے میرے پاس, ٹھیک ہے. میں اسٹال وغیرہ لگاتا ہوں ہلکا پھلکا, اس میں 2000-2500 سیل ہوتی ہے, اس میں کیا بچے گا, 500 بچے گا, 800 بچے گا, تو اس میں گزارا بہت مشکل ہوتا ہے ہمارا. یہ ہے کہ مکان اللہ پاک کوئی اپنا دے دے گا انشاءاللہ. تو یہ میرے اوپر تھوڑا سا قرضہ بھی ہے, وہ بھی اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ, کبھی نہ کبھی اتر جائے گا. وہ مجبور تو وہ کر رہا ہے مجھے کہ بھائی ہمارے پچھلے پیسے دو, پھر ہم آپ کو آگے مال وغیرہ دیں گے, ٹھیک ہے. لیکن میری اللہ سے ریکویسٹ ہے, اللہ پاک انشاءاللہ ضرور میری مدد کرے گا انشاءاللہ. ہاں جی. تو یہ سب سے زیادہ بڑا مسئلہ جو ہے یہ ہمارا مکان کا ہے, جو ہمارا جو 10,000 روپیہ 12,000 روپیہ نکلتا ہے نا مہینے کا کرایہ وغیرہ, یہ وہ, تو یہ بہت مشکل ہے. اگر یہ مسئلہ حل ہو جائے نا, ہمارا 2 مرلے کا چاہے اللہ پاک دے دے ہمیں گھر, تو ہمارے بچے کے جو ہے نا سکون سے چلو نیچے بیٹھ جائیں گے. ہمیں جو 6 مہینے بعد, سال بعد مکان چینج کرنا پڑتا ہے, دیہڑی پہ مزدور لگا کے, آپ کو پتہ ہے میں تو کچھ بھی نہیں کر سکتا, نہ میں چل سکتا ہوں, نہ میں, یہ دیکھیں نا میرا ہاتھ اس سے زیادہ اوپر بھی نہیں جاتا, یہاں سے زیادہ اوپر ہاتھ میں خود نہیں کر سکتا, ٹھیک ہے. تو میں آسمان کیسے اٹھاؤں گا؟
मुझे दिहाड़ी पे मजदूर लगाना पड़ता है, 1000-1500 उसको देना पड़ता है, फिर वो सामान वगैरह हमारा शिफ्ट करते हैं। हाँ जी। तो ये बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि हर कोई कोई माल मकान है ना, उसको कोई 1000 रुपया ज़्यादा किराया देगा, जी। वो हमें जवाब दे देगा भाई हमारा मकान बिक गया है या ये मसला हो गया है, आप मकान खाली कर दें हमारा। जी। तो ये चलें बहुत ज़्यादा सरवर साहब, मसला अल्लाह होता है। पाक आपके लिए आसानियाँ पैदा करें। जैसे आपने बताया आपकी माली हर हालत कमज़ोर है, उस तरह मजबूत नहीं है। आजकल के जो नौजवान हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत हो, उनका यही शादी करें तो उनका यही ज़हन में होता है कि वो मालदार, आजकल लड़की भी कहते हैं कि मालदार लड़की से, और लड़की भी कहती है कि मालदार लड़का और ख़ूबसूरत भी हो। तो आप दोनों, मतलब आपने बताया माली हालत आपकी उस तरह मजबूत नहीं, उसके बावजूद भी आप दोनों माशाल्लाह माशाल्लाह खुशी से रह रहे हैं। तो इसका राज आप हमारे ऑडियंस को बता दें। सर ये हमारा राज यही है कि हम ना तो किसी से भीख मांगते हैं, चाहे हम मजबूर ही हैं, लेकिन जब भी मांगेंगे अल्लाह से ही मांगेंगे, इंशाल्लाह अल्लाह हमारी मदद करेगा। ठीक है, तो चाहे हमारे पास थोड़ी सी होती है, 500-700 भी होता है, तो हम उसमें भी गुजारा कर लेते हैं। अगर हमें भूखा भी रहना पड़ जाए किसी दिन तो हम भूखा रह लेते हैं, जी। लेकिन हम अपनी कोशिश करते हैं कि बच्चों को जो है ना, इनको ना भूखा रखें। जी। ठीक है, बच्चों की तो हम हर ख्वाहिश दिल की पूरी करते हैं, अगर ये जो भी कहें हम, लेकिन इनका हर ख्वाहिश पूरी करते हैं। अच्छा मेरी बहन, आप थोड़ा सा पैगाम उन ख़वातीन को, चंद उन ख़वातीन को जो दौलत के पीछे या खूबसूरती के पीछे, आसाइश के पीछे भागती हैं, तो आप ज़ाहिर है माली हालत उन्होंने बताया आपकी उस तरह उनकी मजबूत नहीं है, फिर भी आप माशाल्लाह माशाल्लाह खुश दोनों रह रहे हैं, तो उन ख़वातीन को अगर कोई पैगाम आप देना चाहें। भैया हर चीज़ दौलत तो नहीं होती ना। अब देखें, दौलत तो कुछ लोगों के पास भी है, लेकिन उनके पास सुकून नहीं होगा। जी बिल्कुल। तो जो प्यार में है, जो गरीबी में है ना, वो सुकून शायद किसी, ठीक है हम गरीब ज़रूर हैं, थोड़े से हमारे हालात तंग जा रहे हैं, लेकिन अल्लाह का करम करेगा हालात बेहतर हो रहे हैं। लेकिन मैं उनसे यही कहना चाहती हूँ कि अगर आपके पास आज पैसे नहीं हो तो आप ये छोड़ ना दें अपने हस्बैंड को, या जो शोहर है अपनी बीवी को छोड़ देते नहीं, बल्कि इस मुश्किल वक्त में एक दूसरे का सहारा बने। जी। जब आप एक दूसरे का सहारा बनेंगे तो अल्लाह पाक आपको खुद ही रोजी देगा। ये नहीं जो दौलत आई, कुछ लड़कियां होती है दौलत आई तो चल भाई दौलत हमारे पास सब कुछ है, हर चीज़ उन आसाइशें तो जिनके पास है वो शायद खुश ना हो, बिल्कुल। उनका सब खुशी नहीं होती। आसाइशें तो होती है लेकिन वो अंदर से खुश नहीं होते। जी बिल्कुल। चलें अल्लाह पाक आप दोनों को यूं ही हमेशा हंसता मुस्कुराता चहचहाता और बहुत खुश और आबाद रखे। जी नाज़रीन, ये थी मोहब्बत की एक दिलचस्प कहानी जो कि एक सफ़र से शुरू हुई और फिर दोनों हम सफ़र बन गए। इनका नंबर भी आप देख रहे हैं स्क्रीन पे चल रहा है। अगर आप में से कोई शख्स इनकी माली मदद करना चाहता है, ताकि जिस तरह ये बता रहे थे कि किराए के मकान में रह रहे हैं उससे इनको अपना घर मिल सके, तो आप इस नंबर पे रब्ता कर सकते हैं। और बहुत प्यारी हमारी बहन ने बात की कि अगर उसका मफहूम मैं ये बयान कर देता हूँ कि सोने के पिंजरे से बेहतर है आज़ादी। इसी के साथ ही अपने मेज़बान मोहम्मद तलहादनान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने की बात।